وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کا فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ، وزیر صحت نے زچہ بچہ صحت اور فیملی پلاننگ کے موضوع پر لیکچر بھی دیا۔ مزید جانے کے فاروق حمزہ سے۔ جی فاروق حمزہ، آگاہ کیجیے گا اس دورے کے حوالے سے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں آئی ہیں، جہاں پر انہوں نے ایک پروگرام میں شرکت کی ہے جس میں زچہ بچہ اور پلاننگ سیشن کیا گیا ہے۔ اس پر موقع پر ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ آبادی میں اضافے کے ساتھ ساتھ وسائل میں اضافہ ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ آبادی اور وسائل کے حساب سے اگر تقسیم کی جائے تو اس کے بہت زیادہ فوائد ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس حوالے سے ہمیں پلاننگ کرنی چاہیے اور منصوبہ بندی کے ساتھ جو ہے وہ آگے چلنا چاہیے۔ جی آبادی کے ساتھ ساتھ وسائل میں اضافہ ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ شکریہ فاروق حمزہ آپ کا۔